कर्टन उतरवा के ड्राई क्लीन के लिए दे दो और फर्नीचर हटा के सही तरह से सफाई करवाओ। मैं सब करवा दूंगी। शमीम जी। आफाक, रिफत और सोनिया का कमरा खुलवाओ और अच्छी तरह से सफाई करवाओ। ऐसा करो उनके। रोहान, ये किस चीज की तैयारियां चल रही हैं घर में? उनकी शादी हो चुकी है, वो अपने घर में आबाद है, खुश रहने दो, छोड़ दो उनकी चाह। हया, मेरा एक सजेशन लेना, इस घर में ना कोई कोना ढूंढो मुंह छुपा के रोने के लिए। नहीं ना, नहीं, आप नहीं समझेंगी। मुबारक ग्रुप ने 3 कंपनीज बनाई हैं और 3 ही इसके मालिक होंगे। तुम अपनी फिक्र करो तो बेहतर। मुझे कौन सी फिक्र करनी चाहिए? यही कि तुम माँ बन सकती हो, इस बात का सबूत अम्मी जान को देना। इस घर के इश्यूज से मुझे कोई लेना देना नहीं है। R&H फूड्स की मैं वाइस चेयरमैन बनने जा रही हूँ। जेलस तो हो रही होगी तुम। ठीक तो ये मुश्तरका फैमिली उलझनों से निकल ही नहीं सकते हम। तुम किस हैसियत से ये बात कह रही हो? तुम खुद पूछ लेना। चलता हूँ। खुदा हाफिज। अल्लाह हाफिज। जिनकी नई शादी हुई है उन्हीं के लिए हो रहा होगा ये सब। लेकिन उन लोगों का रूम तो डेकोरेट हो चुका है। I have no idea. शॉक। वैसे आपको पता है, ये मोमाइन जान के लिए एक सरप्राइज है। आपके लिए भी हो सकता था, लेकिन आई थिंक आपके लिए शॉक होगा। आफाक का पोर्शन तैयार करवा रही हूँ। लेकिन वहां तो कोई नहीं रहता। कोई नहीं रहता ना, लेकिन अब रहेंगे। अम्मी जी, ये तैयारियां किसके लिए चल रही हैं इतनी? तो वो लोग कब आ रहे? आज शाम आफाक अपनी फैमिली को लेकर आ रहा है। वहां कौन रहेगा? भाई, जिनका पोर्शन है वही रहेंगे ना। ये बात हम बाद में डिस्कस करेंगे। फिलहाल तो मैंने आफाक को हुक्म दिया है कि अपनी फैमिली को लेकर आए। जी बेहतर अम्मी जान। लेकिन अम्मी जी, रूहान की फैक्ट्री वाले मामले के बाद तो वो लोग ये घर छोड़कर चले गए थे ना, तो मान कैसे गए? अम्मी जान ने आफाक भाई से कहा हो कि कोई मसले की बात ही नहीं है, तुम घर वापस आ जाओ, तुम जो कहोगे हम तुम्हारी बात को मान लेंगे। क्या चल रहा है आखिर अम्मी जान के दिमाग में? कुछ समझ नहीं आ रहा। हाँ, तुम्हें रीजन पता है कि वो किस वजह से यहाँ से गए थे? कोर्स सीफूड प्रोजेक्ट। एग्जैक्टली। तभी तो राजी हो गए वो घर आने के लिए। क्या हो गया तुम्हें? तुम क्या बोले जा रही हो? आफाक भाई और उनकी फैमिली घर वापस आ रहे हैं। हाँ, ये तो अच्छी बात है। यानी कि हमारा प्रोजेक्ट गया खड्डे में। नहीं, ऐसा भी तो हो सकता है कि अम्मी जान ने आफाक भाई को उनकी गलती का एहसास दिलाया और वो मान गए। क्या कहती हो? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अम्मी जान ने कुछ ना कुछ तो जरूर कहा होगा आफाक भाई को। तो अम्मी जान ने क्या किया होगा? आफाक भाई की बात को मान लिया होगा कि ठीक है, तुम घर वापस आ जाओ, हम तुम्हारी हर बात मानेंगे, मतलब सी फूड फैक्ट्री को खत्म कर देंगे। ये कैसी बातें कर रही हैं आप? इवेंट तो बनता है। वैसे इस घर में ज़रार की नई दुल्हन आने का इवेंट होते होते रह गया है ना। मुझे तो किसी भी इवेंट की जरूरत नहीं है हया। अपने आप को क्यों इतना थका रही हो? मैंने तो आपको खुला मैदान दिया हुआ है, आप बचा सकते हो खुद को तो बचा ले। रास्ते में ना ये जो भाभी की मेहरबान दोस्त बनी हुई हो ना तुम, इस दोस्ती का तो खात्मा मैं करूंगी। हया को अब ये बात समझ नहीं आ रही कि हया ने जितना बिखेर लिया है, इसको समेटे तो समेटे कैसे, क्योंकि अब आहिस्ता आहिस्ता करके हया सबके सामने एक्सपोज होती जा रही है। घर के सब बंदों को हया की हकीकत का पता तो चल गया है, लेकिन बस मस्तूर मुबारक ही है कि उसकी हकीकत को नहीं जान पा रही। लेकिन अब हया गुस्से और घबराहट पे काबू नहीं रख पा रही, क्योंकि हया को अपनी
اپنی شکست بالکل اپنی آنکھوں کے سامنے نظر آ رہی ہے تو حیا بوکھلاہٹ کا شکار ہے، یہاں تک کہ حیا اب بدتمیزی کرنے پر اتر آئی ہے، نہ کہ صرف روحان کے ساتھ بلکہ اب وہ تو مستور مبارک کے سامنے بھی اونچی آواز سے بولے گی، کیونکہ مستور مبارک نے فیصلہ ہی ایسا سنا دیا ہے کہ اگر فیکٹری بنے گی تو ایک نہیں بلکہ 3 بنیں گی۔ تو حیا کہے گی آگے سے کہ 3 کس خوشی میں بنیں گی، کیونکہ میں اب اس فیملی کے چکر میں، اس مشترکہ فیملی کے چکر سے تنگ آ گئی ہوں اور مجھے نہیں لگتا کہ ہمیں 3 فیکٹریاں بنانی چاہیے۔ تو مستور مبارک جب اس سے یہ سوال کریں گی کہ تم کس حق سے یہ بات کر رہی ہو، تو حیا آگے سے جواب دیتے ہوئے کہے گی کہ میں اس کمپنی کی وائس چیئرمین ہوں۔ تو یہ بات جو ہے مستور مبارک کو پسند نہیں آئے گی، کیونکہ روحان نے اتنے بڑے بڑے فیصلے بغیر کسی کے مشورے کے کر لیے ہیں۔ اگر کسی سے مشورہ کرتا یا نہ کرتا، کم سے کم اپنی امی کو تو اعتماد میں لے لیتا۔ ایک تو بغیر اجازت یہ اتنا بڑا قدم اٹھایا ہے کہ اپنے خاندانی کاروبار سے ہٹ کر اپنا ذاتی کاروبار شروع کرنے کا انہوں نے پروجیکٹ شروع کر لیا ہے، اور اس کے بعد پھر یہ دوسرا فیصلہ کہ حیا کو اس کمپنی کی وائس چیئرمین بنانے کا فیصلہ کر دیا ہے۔ لیکن کیونکہ مستور مبارک کو لگتا ہے کہ اس گھر میں صرف حیا ہی نہیں ہے بلکہ اور 2 بہویں بھی ہیں، ان کا بھی حق ہے اور ان کو بھی ان کا حق ملنا چاہیے۔ لیکن یہ بات روحان اور حیا کو سمجھائے تو سمجھائے کون؟ یہاں پر حیا کا ریپوٹیشن بھی خراب ہوتی جا رہی ہے۔ ارم ایک کے بعد ایک وار کر رہی ہے حیا پر اور اپنے وار میں کامیاب بھی ہو رہی ہے، اور حیا اسی وجہ سے گھبرا گئی ہے کہ کہیں گھر والوں کے سامنے حیا کی حقیقت کھل گئی تو حیا کے پاس بچنے کا دوسرا کوئی بھی راستہ باقی نہیں ہوگا۔ اسی لیے اب حیا پوری کوشش کر رہی ہے کہ روحان کو بھی اپنی امی سے بدظن کر دے اور ان کے خلاف ان کے سامنے لا کر کھڑا کر دے۔ حیا روحان کے کانوں میں ایسی ایسی باتیں ڈال کر زہر گھول رہی ہے کہ روحان کے دل میں اپنے بھائیوں کی محبت تو ختم ہو ہی چکی ہے، بس اگر امی جان کا تھوڑا سا لحاظ رہتا ہے تو حیا چاہتی ہے کہ اب وہ بھی ختم ہو جائے۔ لیکن ارم نے بھی یہ ٹھان رکھا ہے کہ جس طرح حیا نے پہلے گھر والوں کے ساتھ جو سلوک، جو برتاؤ کیا اور جتنے مسئلے مسائل کھڑے کیے تھے وہ ارم نے اپنی لگن اور پیار کے ساتھ ختم کر دیے ہیں، اور اب ارم یہ بھی کر کے دکھا دے گی کہ حیا کو روحان سے جدا کرنے میں اس بار ارم کا ہاتھ ہوگا، کیونکہ ارم ایسے ثبوت اور ایسے گواہ پیش کرے گی کہ حیا کے پاس مکرنے کا کوئی چانس ہوگا ہی نہیں، اور نہ ہی ان الزامات کو وہ جھٹلا سکے گی۔ تو اس وجہ سے روحان کی نظروں میں بھی حیا کی ویلیو اور اہمیت ختم ہو جائے گی، اور نہ صرف روحان کی آنکھوں میں بلکہ مستور مبارک بھی حیا کا مکروہ چہرہ دیکھ لیں گی، اور سب گھر والے پھر ایک طرف ہو جائیں گے اور حیا بیچاری اکیلی رہ جائے گی۔ اپنی لالچ میں، اپنی ضد میں، اپنی انا کی خاطر حیا نے جو تباہی مستور مبارک کے گھر میں پھیلائی تھی، اب وہ ساری تباہی اس کی اپنی ہی جھولی میں آن پڑے گی، اور حیا کے پاس واپسی کا کوئی راستہ بھی نہیں بچے گا۔ تو حیا جائے گی تو جائے گی کہاں؟ اس بار حیا جائے گی اپنی اماں جان کے گھر، اور جا کر وہاں بیزاد اور اس کی بیوی کی زندگی میں بھی آگ لگائے گی، کیونکہ حیا جیسی لڑکیاں کدھر بھی خوش نہیں رہتی، نہ خود خوش رہتی ہیں اور نہ دوسروں کو رہنے دیتی ہیں۔ تو اسی طرح ڈرامے کی کہانی آگے بڑھے گی اور حیا کا انجام دن بہ دن خراب ہوتا جائے گا۔ حیا نے اس گھر کا ایک پاور پروجیکٹ والا مسئلہ سلجھا تو لیا تھا، اور اسی سے اب حیا کو لگتا ہے کہ حیا پوری دنیا پر حکومت کر سکتی ہے، اور حیا اپنی چالاکیوں سے مستور مبارک کو نیچا دکھا کر ان کی جگہ پر خود بیٹھنا چاہتی ہے، مگر اب ہر بار حیا کی قسمت کام نہیں کرے گی۔ اس بار حیا کو شکست کا سامنا کرنا ہی ہوگا، کیونکہ حیا کے خلاف جو ثبوت ہیں وہ جھٹلائے نہیں جا سکتے۔ تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل حیا میں۔